बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 27 फरवरी 2025 रोज़ जुमेरात। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की खबरें हासिल करने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। रियाद में स्पोर्ट्स बुलीवर्ड के पहले मरहले का इफ्तिताह अवाम के लिए खोलने का ऐलान। सऊदी वली अहद शाह मोहम्मद बिन सलमान की ज़ेर सरपरस्ती स्पोर्ट्स बुलीवर्ड फाउंडेशन के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का कहना है कि स्पोर्ट्स ट्रैक के तरक्याती मंसूबे के पहले मरहले का इफ्तिताह बुध 26 फरवरी को कर दिया गया, जबकि जुमेरात 27 फरवरी से अवाम के लिए खोला जा रहा है। सऊदी खबरस्तान एजेंसी एसपी के मुताबिक तफरीही मंसूबा जिसे अवाम के लिए खोला जा रहा है रियाद शहर के 5 मकामात पर शुरू किया गया था। मंसूबा जिन मकामात पर शुरू किया गया उनमें वादी हनीफा, प्रोमिनेडा, शहजादा मोहम्मद बिन सलमान और शहजादा तुर्की बिन अब्दुल अजीज अल अव्वल शाहराह की क्रॉसिंग, शहजादा नूरा बिन अब्दुर्रहमान यूनिवर्सिटी के दाखिली ट्रैक और स्पोर्ट्स सेंट्री ट्रैक की तफरीही का शामिल है। मंसूबा मजमूई तौर पर 83 किलोमीटर पर मुहित है। स्पोर्ट्स बुलीवर्ड मंसूबा जो रियाद शहर के बड़े तरक्याती मंसूबों में से एक है, उसका आगाज़ शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ ने 19 मार्च 2019 में किया था। मंसूबे का मकसद रियाद शहर को आलमी मेयार के मुताबिक तरक्की देना है, जो सऊदी अरब के विजन 2030 के टारगेट में शामिल है। शाह सलमान ने 45 ममालिक में कुरान पाक के नुस्खे तकसीम करने की मंजूरी दे दी। खातमे हरमैन शफ़ैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ ने कुरान मजीद के 12 लाख नुस्खे 45 ममालिक में तकसीम करने की मंजूरी दे दी। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक कुरान पाक के 79 ज़ुबानों में तराजम भी मुख्तलिफ ममालिक में तकसीम किए जाएंगे। ये नुस्खे मुख्तलिफ ममालिक में सऊदी सफारत खानों के इस्लामी और सकाफती मराकिज़ और मजहबी अताशियों के ज़रिए तकसीम किए जाएंगे। दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में कुरान मजीद के नुस्खे और तराजम की ये तकसीम में हरमैन शरफैन की तरफ से तोहफा है, जिसे वज़ारत इस्लामी अमूर दावत और इरशाद हर साल रमज़ान और मुबारक में तकसीम करती है। सऊदी सुप्रीम कोर्ट ने जुमे को रमज़ान का चांद देखने की अपील कर दी। सऊदी सुप्रीम कोर्ट ने आम मुसलमानों से जुमा के दिन रमज़ान का चांद देखने की अपील की है। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि उम्मुल कुरा कैलेंडर के मुताबिक जुमा 29 शाबान बमुताबिक 28 फरवरी है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा मुल्क भर में आम मुसलमानों के अलावा रुयत हलाल की मुकामी कमेटियों को भी हदायत की जाती है कि मज़कूरा दिन रमज़ान का चांद देखने की कोशिश करें। चांद का मुशाहिदा होने पर करीबी अदालत में गवाही का इंदराज कराया जाए। तरबियती खिदमात फराहम करने वाले 46 इदारों का लाइसेंस, 53 इदारों को नोटिस जारी किए गए। सऊदी अरब के टेक्निकल एंड वोकेशनल ट्रेनिंग सेंटर की जानब से रवां साल जनवरी में 46 तरबियती खिदमात फराहम करने वाले इदारों को लाइसेंस, जबकि 53 इदारों को मुख्तलिफ नौयत की खिलाफ वर्जियाँ करने पर वार्निंग जारी की गई। अखबार 24 के मुताबिक इदारे के CEO फ़हद अल-बुतैबी का कहना है कि सऊदी अरब में प्रोफेशनल ट्रेनिंग के इदारों के मेयार को बेहतर बनाने के लिए कोशिशें जारी हैं। तरबियती इदारों को मुख्तलिफ नौयत की तरगीबात और तरबियती मेयार को बरकरार रखने के लिए ज़वाबत पर अमल दरामद को यकीनी बनाया जाता है। तर्जमान का मजीद कहना था इदारे की जानब से लाइसेंस याफ्ता वोकेशनल सेंटर्स की निगरानी का अमल मुसलसल जारी है ताकि स्टैंडर्ड को बरकरार रखा जाए। सऊदी दारुल हुकूमत में रियाद मेट्रो के 6 ट्रैक्स के लिए डिजिटल गाइडलाइन जारी कर दी गई। सऊदी दारुल हुकूमत रियाद मेट्रो के आगाज़ से न सिर्फ रहायशियों बल्कि विजिटर्स और टूरिस्ट को भी शहर की सैर करने में सहूलत हो गई है। रियाद मेट्रो के 6 ट्रैक्स शहर के मुख्तलिफ इलाकों को जोड़ने और मुसाफरों को तेज़ तरीन सहूलत फराहम करते हैं, जिससे न सिर्फ दारुल हुकूमत की रौनक इजाफा हो गया है बल्कि ट्रैफिक रश पर भी काफ़ी हद तक काबू पा लिया गया। सबक न्यूज़ के मुताबिक रियाद मेट्रो की इंतजामिया की जानब से 6 ट्रैक्स के लिए एक डिजिटल गाइडलाइन जारी की गई है, जिसके ज़रिए हर शख्स अपनी मंजिल का तयन करके बआसानी वहाँ पर पहुँच सकता है। मेट्रो तक पहुँचने के लिए मुख्तलिफ रूट्स पर अवामी बस सर्विस भी फराहम की गई है ताकि उन इलाकों में रहने वाले मेट्रो स्टेशन तक बगैर किसी तखीर के पहुँच सकें। याद रहे कि रियाद के रॉयल कमीशन ने बुध 25 फरवरी से रियाद मेट्रो के कसरुल हुक्म स्टेशन को भी खोल दिया है। यह स्टेशन रियाद मेट्रो के 4 अहम स्टेशन में से एक है, जो ब्लू और ऑरेंज लाइन को बस नेटवर्क जो ट्रांसपोर्ट है उससे जोड़ता है। रमज़ान मुबारक की आमद पर मदीना की खजूर मार्केट में तेज़ी। रमज़ान मुबारक की आमद पर मदीना मुनव्वरा की मरकज़ी खजूर मार्केट में ख़रीदो फ़रोख्त अपने अरूज पर पहुँच गई। सबक वेबसाइट के मुताबिक मुतल्लिका हुक्काम मार्केट की निगरानी कर रहे हैं ताकि खिलाफ वर्जियों का पता लगाया जा सके और फ़रोख्त के मराकज़ को मुकर्रर क़वायद व ज़वाबित की पाबंदी का यकीन दिलाया जा सके। खजूर रमज़ान मुबारक के इफ्तार दस्तरख़्वान का एक बुनियादी जुज़व समझा जाता है और मुसलमानों में सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाली खुराक है।
مقامی شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں کا کھجور خریدنے کے لیے غیر معمولی رش دیکھنے میں آ رہا ہے اور اس کی بڑی وجہ کھجور کی کئی اقسام ہیں۔ ان میں سب سے نمایاں اجوا، سکری، خلاص، روسانہ اور دیگر قسم کی کھجوریں ہیں جو اپنی اعلیٰ معیار اور منفرد ذائقے کی وجہ سے بہت مقبول ہیں۔ مساج سینٹر میں غیر اخلاقی سرگرمیاں کرنے والے 6 افراد گرفتار۔ جدہ پولیس نے مساج سینٹر میں کام کرنے والے 6 افراد کو غیر اخلاقی سرگرمی میں ملوث ہونے پر گرفتار کر لیا۔ سابق ویب سائٹ کے مطابق مذکورہ مساج سینٹر کے خلاف شکایت درج کروائی گئی تھی۔ جدہ پولیس نے کہا مساج سینٹر کے مالک کو وضاحت کے لیے طلب کیا گیا، جبکہ گرفتار شدگان سے تفتیش جاری ہے۔ جدہ پولیس نے کہا شہر میں کسی بھی قسم کی غیر قانونی سرگرمی یا اخلاق کے منافی اعمال کے مرتکب کے ساتھ کوئی رعایت نہیں کی جائے گی۔ سعودی عرب میں رمضان قریب آتے ہی گھریلو خادماؤں کی فی گھنٹہ اجرت دگنی ہو گئی۔ سعودی عرب میں رمضان المبارک قریب آتے ہی گھریلو خادماؤں کی فی گھنٹہ اجرت میں بھی ڈبل اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے۔ صفائی کے لیے خادمہ کی فی گھنٹہ سیلری 25 ریال سے بڑھ کر 50 ریال تک پہنچ گئی ہے۔ الوطن اخبار کے سروے کے مطابق گھریلو کارکنوں کو فی گھنٹہ کے حساب سے فراہم کرنے والی کمپنی کے نگران نائف الخالد کا کہنا تھا کہ رمضان میں گھریلو خادماؤں کی طلب میں غیر معمولی اضافہ ہو جاتا ہے۔ عام دنوں میں فلپائنی خادمہ کی فی گھنٹہ اجرت 25 ریال ہوتی ہے جو رمضان میں بڑھ کر 50 ریال تک پہنچ جاتی ہے۔ صفائی کے لیے مقرر خادمہ کے ذمہ بچوں کی دیکھ بھال بھی ہوتی ہے، جبکہ کھانا پکانے والی خادماؤں کی یومیہ اجرت 300 سے 350 ریال ہے جو 8 گھنٹے کے لیے ہوتی ہے۔ افرادی قوت فراہم کرنے والی کمپنی کے ذمہ دار کا کہنا تھا رمضان میں کمپنی کی جانب سے مختلف پیکیجز متعارف کرائے جاتے ہیں، جن میں ایک ہفتے میں ایک دن 4 گھنٹے کے لیے 150 ریال جبکہ دوسرا پیکیج 8 گھنٹے کا ہوتا ہے، اس کی اجرت 300 ریال ہے۔ گھریلو کام اور کھانا پکانے والی خادمہ کی اجرت رمضان میں ایک دن میں 800 ریال تک ہوتی ہے۔ دمام میں مفت کار پارکنگ یہ سہولت کب تک جاری رہے گی؟ سعودی عرب میں مشرقی ریجن کے میئر انجینئر فہد الجبیر کا کہنا ہے کہ دمام میں عوامی پارکنگ کے لیے آپریٹنگ کانٹریکٹ ازسر-نو جاری کیے جائیں گے اور نئی کمپنی بہترین طریقے سے آپریشن شروع کرے گی۔ آج نیوز کے مطابق دمام کے مختلف علاقوں میں پیڈ کار پارکنگ کو آپریٹ کرنے والی سابقہ کمپنی کا کانٹریکٹ ختم ہونے کے بعد میونسپلٹی کی جانب سے نئی کمپنی کے ساتھ ایگریمنٹ کیا جا رہا ہے۔ مشرقی ریجن کی بلدیہ کے ترجمان کا کہنا ہے کہ 25 فروری 2025 سے جو پارکنگ ہے وہ فری ہے جب تک نئی کمپنی کے ساتھ ایگریمنٹ فائنل نہیں ہو جاتا۔ نئی کمپنی کو ہدایت کی ہے کہ صارفین کو بہتر سہولتیں فراہم کی جائیں تاکہ انہیں کسی قسم کی دشواری کا سامنا نہ کرنا پڑے، خاص طور پر وہ صارفین جو لمبے عرصے کے لیے گاڑی پارک کرتے ہیں، جن کی وجہ سے ان لوگوں کو دشواری ہوتی ہے جو تھوڑی دیر کے لیے پارک کرتے ہیں۔ ترجمان کا مزید کہنا تھا پارکنگ کے لیے اسمارٹ ایپ کی سہولت فراہم کی جائے گی جس کے ذریعے ٹکٹ حاصل کرنے والوں کو شروع کے 15 منٹ فری میں دیے جائیں گے۔ رمضان المبارک کے دوران مدینہ منورہ میں زائرین اور نمازیوں کے سفر کو آسان بنانے کے لیے شٹل سروس جو ہے وہ لانچ کر دی گئی۔ گلف نیوز کے مطابق مسلمانوں کے دوسرے مقدس مقام مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر مدینہ منورہ میں حکام نے رمضان المبارک کے آغاز پر شٹل بس سروس شروع کرنے کا اعلان کیا ہے جس کا آغاز 1 مارچ سے متوقع ہے۔ اس اقدام کا مقصد رمضان کے مہینے کے دوران شہریوں، رہائشیوں اور زائرین کی نقل و حرکت کو آسان بنانا ہے۔ مدینہ منورہ جو بس پروجیکٹ ہے وہ روزانہ 18 گھنٹے کام کرے گا سوائے السلام اور سید الشہداء اسٹیشن کی جو 24 آورز جو ہے وہ 24/7 چلیں گے۔ سروس کو ٹریفک کے رش کو کم کرنے، مسجد کے ارد گرد ٹرانسپورٹ کو بڑھانے اور پیدل چلنے والوں کے لیے دوستانہ ماحول فراہم کرنے کے علاوہ جو ہے رمضان کے دوران نمازیوں میں متوقع اضافے کے ساتھ شٹل سروس اپنے بسوں کے بیڑے، کام کے اوقات اور سٹاپ پوائنٹس میں اضافہ کرتی رہے گی تاکہ مانگ کو پورا کیا جا سکے۔ اور پتہ چلا ہے کہ شمسی توانائی سے چلنے والی بسیں مدینہ منورہ ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے منصوبوں کا حصہ ہیں۔ رمضان مبارک میں مساجد میں ویڈیوز بنانے پر بھی پابندی عائد۔ سعودی عرب نے رمضان المبارک کے دوران مساجد سے لائیو جانے اور ویڈیو بنانے پر پابندی عائد کی ہے۔ ایس پی اے کے مطابق اسلامی امور دعوت و رہنمائی کی وزارت نے ماہ رمضان سے پہلے نئی ہدایات جاری کی ہیں جن میں نماز، تراویح سمیت دیگر نمازوں کے دوران امام اور نمازیوں کی ویڈیو بنانے کے لیے مساجد میں کیمروں کے استعمال پر پابندی عائد کی گئی ہے۔ وزارت نے کسی بھی سوشل میڈیا پلیٹ فارم کے ذریعے نماز کی لائیو نشریات پر بھی پابندی عائد کی ہے۔ بتایا گیا ہے کہ وزارت نے ان گائیڈ لائنز پر عمل کرنے والے ائمہ اور مبلغین کی اہمیت پر زور دیا اور نمازیوں کو مسجد کے اندر مذہبی آداب کو برقرار رکھنے کی ہدایت کی ہے۔
ان اقدامات کا مقصد مساجد کے تقدس اور عبادت کے ماحول کو برقرار رکھنا ہے اور اس بات کو یقینی بنانا ہے کہ نماز میں کسی قسم کا کوئی خلل نہ پڑے۔ یہ ہدایات عبادت کے لیے سازگار ماحول فراہم کرنے، عبادت گزاروں کی حفاظت کو یقینی بنانے اور روحانی طور پر سکون اور احترام کے ماحول میں مذہبی رسومات کی انجام دہی کی ضمانت دینے کے لیے وزارت کے عزم کے حصے کے طور پر آئی ہے۔ یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ السلام علیکم۔